अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ हमान का सलाम। सैटरडे की इवनिंग, हफ्ते की इवनिंग, बहुत मज़े का मौसम, इतना प्यारा मौसम कि आपको कहना पड़ेगा कि तेरी 2 टकियाँ दी नौकरी तो मेरा लाखों का सावन जाए। खुश हो लो। इस नियाजी ने आपको खुश नहीं होने देना, हम ही आपको खुश करेंगे। बहुत प्यारा मौसम है, बहुत प्यारा मौसम है। आप देखें ये बादल आ गए हैं, शाम का मौसम है और आए हाय हाय, आप बेशक बाहर निकल आएँ, इस वक्त निकल आएँ बाहर, आपको हर तरफ बेहतरीन मौसम नज़र आएगा। ये हवा भी बहुत प्यारी चल रही है, बहुत प्यारी हवा चल रही है। तो आप निकलें, बाहर निकलें, बहुत प्यारा मौसम है अल्लाह के फजल से। तो ये मौसम देख लिया आपने, तेरी 2 टकियाँ दी नौकरी थे मेरा। अच्छा जी, इस मौसम को ख़राब करने के लिए भी इमरान खान हर रोज़ कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आता है, कभी तकरीर करने आ जाता है, कभी जलसा करता है। असल बात यह है कि इसका आगे पीछे कोई नहीं, बीवी बच्चे कोई नहीं, घर बार कोई नहीं, इसका बस और कोई है ही नहीं, तो इसकी क्या ज़िम्मेदारी है। आज देखें, मैं घर में हूँ तो मैं बिज़ी हूँ, आप बिज़ी हैं, कोई बच्चों के काम कर रहे हैं, कोई इधर उधर मसरूफ़ियत होती है ना बंदे की। तो इसकी तो ऐसी कोई मसरूफ़ियत ही नहीं, इसने तो गालियाँ 2-4 निकालनी होती हैं हर रोज़। और कल सहाफ़ी ने इसको आईना दिखाया है तो उसको भी जनाब तड़ी लगा के चला गया है कि तुसी होंदे कौन हो। आज मैं एहतजाज कर रहा हूँ थोड़ा सा मीडिया के लिए, वो ये कि ये जो हर रोज़ प्रोग्राम करता है इमरान खान, हर रोज़, और हर रोज़ सारे मीडिया चैनल वाले इसको लाइव दिखा देते हैं। क्यों आप हमारी तबीयत ख़राब करते हैं? सब आप इनको मैसेज करो मीडिया वालों को कि यार ज़रूरी है कि आप उसकी पूरी एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 घंटे की है ना, तो 3 घंटे दिखा रहे हैं 50 चैनल वाले। क्यों भाई, क्यों दिखा रहे हो? जब वो गालम गलोच करता है, जब उसने सारा सिस्टम ही गड़बड़ किया हुआ है, लोगों को जो है लान तान करता है, तो आप उसकी एक एक बात दिखाना ज़रूरी है? मैं ये पूछ रहा हूँ कि इसकी एक एक बात दिखाना ज़रूरी है? जिस तरीके से उसने कौम को तकसीम किया हुआ है, उसने घरों में तकसीम डाली हुई है, बाप बेटे में लड़ाई हो रही है इमरान खान की वजह से, मियाँ बीवी में लड़ाई हो रही है, तो आप इसको मना करें, कोई अहम पोर्शन दिखा दें। ठीक है, नवाज शरीफ की तकरीर पे पाबंदी हो सकती है, तो इस लाडले की तकरीर पे नहीं पाबंदी हो सकती? आज इसने फिर ये, अब मैं आपको बताऊं, इसने पहले फ़ौज को बदनाम किया है और नवाज शरीफ को बदनाम किया है, शहबाज शरीफ को बदनाम किया है। हर रोज़ ये चोर डाकू कहता है, इन अल्फाज के ऊपर पाबंदी होनी चाहिए, चोर डाकू के ऊपर। ठीक है, अगर चोर डाकू के ऊपर पाबंदी नहीं है ना, तो फिर आप भी इसके किरदार की बात करें अगर किसी चीज़ पे पाबंदी नहीं है तो। ये कोई बात है कि हर रोज़ वो चोर डाकू कहता है? किस तरीके से कहता है? शहबाज शरीफ को कौन सी सज़ा हुई है भाई? कौन सी सज़ा हुई है? हमजा शहबाज को कौन सी सज़ा हुई है? रोज़ाना वो कर देता है। इसकी तकरीर पे पाबंदी लगाएं, आज मेरा ये मुतालबा है कानूनी टीवी की तरफ से, इसकी तकरीर पे पाबंदी लगाएं ताकि लोग सुकून से टीवी देख सकें। इसकी आज भी गालम गलोच हो रही थी और इंतहाई ख़तरनाक, ये जैसे मैं कह रहा हूँ कि ये इदारे तबाह कर रहा है, उसमें एक चीज़ को अब ये उसने सुप्रीम कोर्ट के पीछे लग गया। कल इसने सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा है। नशई बंदे का काम होता है कि वो कसम उठा देता है कि भाई ए तो जी गड्डी मेरी है, ए तो जी कुर्सी मेरी है। उसको पता होता है कि यार मैं झूठ, उसे नहीं पता होता कि मैं कसम उठा रहा हूँ। ये आज कह रहा है कि हमने जी पटिशन दायर करनी है, पहले तहफ़्फ़ुज़ लेना है कि हमें कोई मार धाड़ ना हो, कोई आंसू गैस ना हो, कुछ ना हो, सुप्रीम कोर्ट हमें जो ना वो क्लियर करे, फिर हम जो है ना वो बड़ा धरना लेके आएंगे। अब समझ आ गई फ़लसफ़े की? इसलिए कल इसने ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट को, जिस ख़त में इसने धमकी दी है
کہ اگر میری بات نہ سنی گئی تو پھر انقلاب آئے گا، یعنی پھر میں آپ سب کو کسی کو نہیں مانوں گا۔ انقلاب لا آ صحیح، تو اسلام آباد تو آ، بھاگ کے چلا گیا پشاور، اسلام آباد تو آ نا، ذرا اپنا جگرا تھوڑا بڑا کرنا۔ وہ تجھے شیرو بڑا یاد کر رہے ہیں، شیرو ٹائیگر، وہ جو کتوں کے ساتھ تو سوتا ہے، وہ تجھے بہت یاد کر رہے ہیں، مس کر رہے ہیں تجھے۔ آ جائیں ان کے پاس، آئیں نا، تجھے لگ پتہ جائے۔ 16 پرچے جی اب تک عمران خان کے اوپر ہو چکے ہیں، 16، اور وہ جو ہے نا 16 پرچے ہو چکے ہیں، تو اب جو ہے وہ عمران خان بھاگا ہوا ہے، بھگوڑا ہے، خود بھگوڑا ہے۔ اس کو فوری کارروائی کر کے اس کو مفروض ڈکلیئر کیا جائے اگر نہیں آتا۔ اور اول تو میں نے کہا تھا کہ آپ وہاں پہ لے کے آئیں اور سنائپر کے ذریعے اس کو ٹیکہ لگائیں دور سے اور اس کو پکڑ کے لائیں، ٹھیک ہے۔ اور شیخ رشید نے بھی زبان کھول دی ہے، اس نے کہا ہے کہ جی یہ بالکل اچھا ہوا ہے، اسمبلیاں ٹوٹ گئی ہیں، ہماری عدم اعتماد کی تحریک ان کی کامیاب ہو گئی ہے، ورنہ ہم نے نہیں جیتنا، ہم نے کوئی کام ہی نہیں کیا۔ اس کی ویڈیو بھی بڑی وائرل ہو رہی ہے، اور یہ بھی شیخ رشید کے بارے میں الٹے سیدھے، بس ان کے اندر پھوٹ پڑ چکی ہے، بڑی پھوٹ پڑ چکی ہے۔ خیر اس کا ہمیں کیا ہے، شیخ رشید ایک سیٹ والا بندہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ان کو پھر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے استعفے منظور کرو، منظور کرو، منظور کرو۔ میرے پیارے دوستو، جو ویڈیو آپ جو ٹرینڈ چلاتے ہیں نا واٹس ایپ پہ اور یہ ٹویٹر پہ، وہ چلاؤ، ایکسیپٹ ریزگنیشن آف پی ٹی آئی، ایکسیپٹ پی ٹی آئی ریزگنیشن، یہ چلاؤ، ایکسیپٹ پی ٹی آئی ریزگنیشن، یا یہ اردو میں چلاؤ تحریک انصاف کے استعفے منظور، تحریک انصاف کے استعفے منظور کرو، یہ والی چلاؤ، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اور آج اس نے پھر 2 گھنٹے ٹی وی پہ ضائع کیے ہیں اور وہی چور ڈاکو کی صدائیں لگائی ہیں، اور اس نے کہا جی کہ ہم پیر والے دن، منڈے والے دن سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کریں گے، اور پٹیشن دائر کر کے تو ہم جناب یہ تحفظ چاہیں گے کہ ہمیں ہمارے کارکنوں کو کچھ نہ کہا جائے۔ جب تحفظ مل جائے گا تو پھر ہم جو ہے نا وہ دھرنے کے لیے آئیں گے۔ اور کہتا ہے ہاں ہمارا گملہ بھی نہیں ٹوٹا، یہ وہ گملہ بھی نہیں ٹوٹا۔ گاڑیوں کو آگ لگائی ہے تم نے، فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو آگ لگائی ہے، درختوں کو آگ لگائی ہے، پولیس کی چھترول کی ہے تم نے، ایک ماڈل ٹاؤن میں پولیس والے کو قتل کیا ہے تم نے۔ تم کہتے ہو کہ یہ ہمارا بالکل پرامن ہے، یہ پرامن ہے تمہارا؟ تیرا کنٹینر ہی پرامن ہوگا جہاں تم اور مراد سعید کھڑے تھے، بس۔ اور کوئی کہیں بھی ہمیں پرامن یہ نہیں آیا۔ ادھر بتی چوک پہ پرامن تھا، پرامن تھا، ڈنڈے سوٹے تیرے ہاتھ میں تھے۔ وہ تو تجھے سبق ملا ہے رانا ثناء اللہ کی معرفت، اور انشاءاللہ اگلا سبق تجھے ملے گا جب تو اعلان کرے گا۔ پرسوں بھی اس نے کہا ہے کہ 3 دن پہلے کہ میں 6 دن کے بعد کروں گا، آج پھر کہہ رہا ہے کہ میں 6 دن کے بعد کروں گا۔ اس کا اب 6 دن کا کبھی بھی نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا۔ ابھی اس کے ریبٹل میں مریم اورنگزیب آ رہی تھیں، اس کو کوئی اہمیت نہ دی جائے، اس کے کوئی سارے ٹی وی چینل جو ہے آپ یہ دیکھ لیں اور یہ نوٹ کریں کہ اس کا میڈیکل معائنہ ضروری ہے، اس سے پہلے اس کی لائیو کوریج نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ہماری قانونی ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو ریکویسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوسرا یہ ہے کہ جو مریم اورنگزیب اس کا وہ ساری صفائیاں دے رہی ہیں، اس کو اب اس کی اتنی بھی اہمیت نہیں کہ اس کی صفائیاں دی جائیں، یہ صفائیوں کے قابل نہیں رہا بالکل۔ شیخ رشید چلا گیا ہے، اور اس کے ساتھ جو وہ بیٹھا ہے شاہ محمود قریشی، وہ عنقریب آپ دیکھیں گے کہ اس کی اڑان علیحدہ وہ بھرنے والا ہے، اور اس میں بریکنگ نیوز کے طور پہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں جنوبی پنجاب، اس میں جو ہے وہ گروپ بن گیا ہے، اور انہوں نے اب کسی وقت بھی پریس کانفرنس کرنی ہے، کسی وقت بھی پریس کانفرنس کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ آج کی جو عمران خان کی پریس کانفرنس ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کو جو ہے وہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہا ہے، سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے کہ اس کو وہ دھمکی دے رہا ہے، اور ان کی پٹیشن آئے نا تو پٹیشن خارج کی جائے، اور 7-10 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہو، جس طرح عام شہریوں کو ہوتا ہے، ٹھیک۔ تو آخر میں پھر ہم وہی کریں گے، ایکسیپٹ
PTI ریزگنیشن، یہ انگریزی میں، اور اردو میں تحریک انصاف کے استعفے منظور، یہ والی مہم ضرور چلائیں جی. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.